بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ السلام علیکم گائز، تو یہ میں کمنٹس بیس ویڈیو بنا رہا ہوں کہ ایک بندے نے جو وہ میسج کیا تھا کہ جب ہم لوگ کسی سے ورڈ جو ہے وہ ڈاکومنٹس لیتے ہیں، جیسے کہ ابھی آن دے میرے پاس ایک ورڈ کا ڈاکومنٹ ہے، یہ میں نے کسی سے لیا۔ اس طرح آپ لوگ اگر کسی ورڈ ڈاکومنٹس لیتے ہیں تو اس میں یہ آپشن 1, 2, 3, 4 یہ لکھا ہوا ہے، آپ لوگ اس کو ختم کیسے کر سکتے ہیں، چینج کیسے کر سکتے ہیں وہ بتائیے، کیونکہ میں نے اس سے پہلے ایک ٹیوٹوریل بنایا تھا کہ آپ لوگ جو ہے اس کو جو ہے وہ کیسے لکھ سکتے ہیں، یہ 1, 2, 3, 4 آٹو میں کیسے لکھ سکتے ہیں، یا پھر آپ اس کو ختم کیسے کر سکتے ہیں، یا چینج کیسے کر سکتے ہیں۔ نیو ڈاکومنٹس میں بہت ہی آسان ہے، جسٹ آپ انٹر پریس کرتے جاتے ہیں اور سارا کام جو آٹومیٹکلی ہوتا جاتا ہے، آٹومیٹکلی سارا کچھ جو ہے وہ 1, 2, 3, 4 گنتی لکھی جاتی ہے۔ لیکن اگر آپ کسی سے ڈاکومنٹس لکھتے ہیں اس کا جو ورژن وغیرہ چینج ہوتا ہے، کیونکہ آپ لوگ کے پاس میں بھی ہو سکتا ہے 2010 جو ہے وہ ورڈ، اور میرے پاس 2019 یا 7 ہے، یا پھر اس طرح کوئی اور ہو سکتا ہے۔ تو جب آپ لوگ کسی سے ڈاکومنٹس لیتے ہیں ورڈ کا، اس کو جب اس طرح کے آپشن چینج کرا جائے تو آپ کو مینولی ہی کرنا پڑتے ہیں، جیسا کہ ابھی آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں 1, 2, 3, 4، تو آپ لوگ ABC وغیرہ لکھنا چاہتے ہیں یا اور کچھ چیز لکھنا چاہتے ہیں تو آپ لوگ یہاں سے کوئی بھی آپشن سلیکٹ کر سکتے ہیں، جیسے کہ آپ لوگوں کے میں سامنے آپشن سلیکٹ کر رہا ہوں۔ تو آپ لوگوں نے یہاں جو ہے وہ پہلے لکھا ہوگا اس کو آپ کو مینولی ختم کرنا پڑے گا، اور اس کے بعد آپ لوگ یہاں سے اس کو اس طرح جو وہ سلیکٹ کر سکتے ہیں اور نمبر جو ہے وہ لگا سکتے ہیں، یہاں سے چینج کر سکتے ہیں آٹومیٹکلی۔ تو اور اس کے علاوہ کوئی حل نہیں ہے جو یہاں تک میں جانتا ہوں۔ اگر آپ کے پاس اس کے علاوہ کوئی سلوشن ہے تو آپ لوگ بتا سکتے ہیں، جیسے کہ ایک نیو ورڈ ڈاکومنٹس جب لکھتے ہیں تو وہاں پر ہم آپ لوگوں کو کمپلیٹ جو ہے انٹر پریس کرنے کے بعد آٹومیٹک 1 ہے تو 2 ہے، اگر 2 کے بعد اگر انٹر پریس کریں 3 ہے، 3 کے انٹر پریس 4 رہتا ہے۔ اس لیے اگر یہاں پر آپ لوگ کرنا چاہیں تو یہاں پر نہیں ہوتا، جہاں سے آپ لوگ جو ہے یہ گنتی سٹارٹ کرنا چاہتے ہیں آپ لوگ سٹارٹ کر سکتے ہیں، جہاں سے اینڈ کرنا چاہتے ہیں اینڈ کر سکتے ہیں، لیکن آپ کو یہ مینولی یہاں پر جو کسی سے جب ڈاکومنٹس لیتے ہیں تو کرنا پڑتا ہے، آپ کو آٹو یہ آپشن نہیں دیکھنے کو ملتا۔ تو یہاں آپ لوگ یہ دیکھ سکتے ہیں یہ مینولی سب کچھ جو ہے وہ چینج ہو رہا ہے۔ اگر سیم ہی آپ کے پاس ورژن ہے تو سیم ہی آپ نے کسی نے 2019 میں کیا اور آپ کے پاس 2007 ہے تو تب آپ لوگ یہ کام جو ہے وہ کر سکتے ہیں، پھر وہ مینولی جو آپ لوگ یہ کام نہیں کرنا پڑتا۔ اگر آپ سمجھ رہے ہیں یہ ویڈیو ہیلپ فل، اس کو لائک شیئر اور کمنٹس ضرور کیجیے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو کوئی اور پرابلم ہے، جیسے کہ آپ کہیں سے ٹیکسٹ لیتے ہیں، ڈاکومنٹس کسی سے لیتے ہیں اور یہاں کوئی کہیں سے کاپی جو ہے ٹیکسٹ کرتے ہیں اور اس کو یہاں پیسٹ کرتے ہیں، بیک گراؤنڈ پہ بلیک ہو جاتا ہے یا کلر آتا ہے، تو اس کو کیسے ریموو کر سکتے ہیں، آلریڈی میں ٹیوٹوریل بنا چکا ہوں۔ تو اگر آپ سمجھ رہے ہیں یہ ویڈیو ہیلپ فل، اس کو لائک شیئر اور کمنٹس ضرور کیجیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ۔